तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज जो रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा यम्मी है, बहुत ही ज़्यादा इजी बनने वाली है और आप आराम से एक दो चीज़ों के साथ आप आराम से बना लेंगे, क्योंकि ये जो सी है ना रमज़ान स्पेशल रेसिपी है कि आप रमज़ान में ही ये स्नैक के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। आप वैसे भी चाय के साथ यूज़ कर सकते हैं, लेकिन रमज़ान में ये ज़रा ज़्यादा अच्छी लगती है। पकोड़ों से तो ज़्यादा बेहतर है कि आप पकोड़े शकोड़े खा के तो पेट में दर्द हो जाते हैं, या फिर वो कतलियाँ वगैरह बना लेते हैं या कुछ भी फ्राई चीज़ें बना लेते हैं। ये ज़रा लाइट वेट भी होगी, अच्छी भी होगी और इंशाल्लाह ताला आप लोगों को पसंद भी आएगी। चलते हैं जी रेसिपी की तरफ। सबसे पहले आप लोगों ने वो वीडियो में देखा होगा कि मैंने चिकन को बॉयल कर लिया है। कुछ नहीं बीच में डाला, कोई लहसुन प्याज का पेस्ट नहीं, कोई नमक मिर्च नहीं, कुछ भी नहीं डाला मैंने, नथिंग। सिर्फ मैंने उससे पानी डाल के और मैंने ना चिकन को बॉयल कर लिया। और उसके बाद मैंने आप लोगों के वीडियो के स्टार्ट में आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने उसका पानी निकाल के चिकन को साइड पे रख लिया। अब सेकंड मैंने ये किया है जी, अब मैंने ब्रेड ले ली है, सैंडविच ब्रेड ली है। ये मैंने सैंडविच ब्रेड मंगाई हुई थी। मेरे पास वो कटर नहीं था जिसके साथ ये गोल गोल काटे जाएंगे, तो इसीलिए जी मेरे पास स्टील का ग्लास था। आप लोगों के पास भी अब अगर नहीं है तो आप भी कोई भी टेक्निक आजमा सकते हैं। तो जी मैंने ये लिया था। अब ये देखिए मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं 3 को इकट्ठे काट लूँ। कोई मैं कहती हूँ कुछ ना कुछ तो मैं करूँगी ऐसा। तो खैर बाद में मैंने सोचा ये ना हो कि फ़्रेश ब्रेड है तो ये ना हो ख़राब हो जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्रेश थी, सॉफ्ट थी ब्रेड। और ना इसीलिए ना 3 पीस तो काटे ही नहीं जाने थे। तो इसीलिए मैंने सोचा कि समझदारी इसी में है कि एक एक ही करके काटा जाए। तो जी ये मैंने तकरीबन पूरी ब्रेड काट ली थी, एक दो स्लाइस ही बस रह गए थे, तकरीबन मैंने पूरी काट ली थी। और मैं सबसे बेहतरीन बात यह है कि मैंने एक स्लाइस का एक एक पीस नहीं किया, मैंने ये किया कि मैं दो दो काटूँ ताकि ना ब्रेड वेस्ट ना हो। और जो बाकी बची है ब्रेड उसकी मैं ब्रेड क्रम्स बना लूँ। अब ये मैंने फ़्रेश ब्रेड क्रम्स बना लिए हैं। मुझे अच्छे लगते हैं फ़्रेश ब्रेड क्रम्स। और अब मैं इन्हें जितने यूज़ होने हैं उतने यूज़ करके बाकियों को मैं ना वो सुखा लूँगी। ऐसे मैंने इसीलिए परात में डाले थे कि खुले बर्तन में डालूँगी तो वो ना फिर बाद में मैं जितने यूज़ करने हैं, एक तो लग भी ठीक से जाते हैं, एक ज़्यादा क्वांटिटी में आप ना लगा लेते हैं। मतलब कि 3-4 पीस आप रख के जल्दी जल्दी ब्रेड क्रम्स लगा लें और उसके बाद जो बचें और आप लोग उसे ऐसे जैसे कि वो चादर पे बिछाते हैं या किसी कपड़े पे बिछा के वैसे भी सुखा सकते हैं। अगर आप लोगों के पास जगह नहीं है, कुछ भी फैसिलिटी नहीं, तो आप ऐसे मेरी तरह बर्तन में डाल लें और तकरीबन 2-3 घंटे बाद इससे हिलाते रहें ताकि ना चारों तरफ से जो उनसे है ना वो ड्राई हों। ये ना ऊपर से ड्राई हो जाए और नीचे से वैसे ही ना वो रहें, सॉफ्ट रहें। तो बाद में आप इसे ना स्टोर कर लीजिएगा। ये आप लोगों के घर के होममेड फ्रेश क्रम्स बन गए। जब आपका दिल करेगा, आप लोगों के पास बनाने का टाइम नहीं होगा, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने फ़र्स्ट रमज़ान जो सा ना वो बनाए थे, चिकन बॉल बनाए थे, तो उसके लिए भी मैंने वो मौके पे मैंने ब्रेड क्रम्स बनाए थे। तो ये बने होंगे तो आप लोगों को ईज़ी होगा आने वाले रमज़ान में। ये जो आने वाले रमज़ान है कि आप कोई भी चीज़ बनानी होगी, आपके घर में ब्रेड क्रम्स पड़े होंगे, आप इजीली लगा सकते हैं। अभी मैंने सारी जो ब्रेड है उसे वेस्ट नहीं किया, चिकन को मैंने श्रेड नहीं किया, ये मैंने इससे भी चॉप कर लिया था कि जो उनसे ना श्रेड करने में ना ज़रा टाइम लगता है। और मैं अकेली होती हूँ, अम्मी मेरे पास होती थी तो अम्मी जो उनसे है ना मेरे साथ ये काम करवा देती थी। अब मेरी अम्मी जो उनसे है ना मेरी सिस्टर के पास होती हैं, तो जो उनसे है ना इसलिए मैं ज़रा शॉर्टली वो करती हूँ कि जो शॉर्ट काम हो ना मैं वो ही ज़रा प्रेफर करती हूँ। तो मैंने इन्हें चॉप कर लिया था। इसके बाद आप लोगों ने एक लेनी है शिमला मिर्च, और इसे आप लोगों ने ना छोटे छोटे से पीस में काट लेना है। वो भी मैं बाद में ख्याल आ रहा था मुझे कि मैं वो भी चॉप कर लेती, वो भी जल्दी हो जाना था, लेकिन मैंने है चॉप वहाँ पे रख दी थी, चीज़ें उठा दी थी, सारा जो चीज़ें खिल रही हुई थी वो मैंने सारी उठा दी थी। अब जो उनसे ना मैं हाथ से बनाना शुरू कर दिया था, मैंने कहा कोई नहीं इतनी देर में तो ईज़िली बन नहीं जाएगा। तो खैर मैं ये वो बना रही हूँ, शिमला मिर्च बना रही हूँ। इसके अलावा और आप लोगों ने कुछ नहीं बनाना, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़नी, तो इसीलिए मैं जल्दी जल्दी ये भी कर लूँगी। ये मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि ये देख लीजिए मैंने शिमला मिर्च बना लिया है। अब इसके बाद आप लोगों ने कुछ नहीं करना, सिर्फ मैं इसमें ब्लैक पेपर, मायोनीज़ और नमक डालूँगी। मैंने अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डाला है कि मेरे पास जितना वो चिकन था
ایک میں نے میڈیم سائز کی شملہ مرچ لی ہے. تقریباً میرے پاس آئی تھنک ½ kg چکن ہوگا. اور یہ جو ہے نا یہ مائونیز آپ دیکھ لیں میں کتنے ڈالوں گا. آئی تھنک ½ کپ سے زیادہ ہی ہوگی مائونیز. یہ میں نے ڈال لی ہے. اس کے بعد تقریباً پونا چمچ جو ہے نا چھوٹا وہ ٹی اسپون میں کالی مرچ کا ڈال لوں گی. آدھا چمچ تقریباً میں نمک کا ڈال لوں گی. تو یہ آدھا چمچ میں نمک کا ڈال رہی ہوں. تو اس سے آپ لوگوں نے اچھی طرح مکس کر لینا. یہ آپ کی فلنگ ریڈی ہو گئی ہے. آپ کی فلنگ جو آپ لوگوں نے بیچ میں جو ان سے ڈالنی ہے نا یہ فلنگ ریڈی ہو گیا. اب آپ لوگوں نے وہ جو سلائس کاٹے ہوئے تھے ان سلائس پہ آپ لوگوں نے یہ فلنگ لگانی ہے. 1 ٹیبل اسپون لگ جاتا ہے. یہ ایک وہ لگا لینا ہے. اس کے بعد آپ لوگوں نے اسے اوپر سے دبا کے بند کرنا ہے آپ لوگوں نے کہ کھلے نا یہ فلنگ. یہ ایسے ہی آپ لوگوں نے 1 by 1 آپ لوگوں نے لگا لینے ہیں. تو ایسے آپ لوگوں نے ذرا دبا کے کرنا ہے تاکہ فیلنگ نا باہر نہ آئے. اس کے علاوہ آپ لوگوں نے کچھ نہیں کرنا. وہ اس کو ذرا انڈے زیادہ لگتے ہیں کیونکہ بریڈ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ انڈے زیادہ جو سے نا چوستی ہیں. تو تقریباً 4-5 جو سے ہیں نا اس میں انڈے لگ جائیں گے. تو آپ لوگوں نے انڈے اچھی طرح بیٹ کر لینے ہیں. اور اس کے بعد جو سے نا آپ لوگوں نے ایک پہ ایگ لگا کے تو اچھی طرح آپ لوگوں نے انڈے بیٹ کر لینے ہیں. بیٹ کرنے کے بعد آپ لوگوں نے ذرا کوشش یہی کرنی ہے کہ کم از کم لگے کیونکہ میرے تو تقریباً نا 4 سے 5 لگ گئے تھے اتنے میں. تو کیونکہ بریڈ جو سی ہے نا ایک چوستی وہ آبزرو کر لیتی ہے. تو اسی لیے جو ہے نا آپ لوگ کوشش کیجئے گا کہ طریقے ساتھ ہی نا لگائیں. اب میں ساری فیلنگ وہ کر لوں گی کر لوں گی. کم از کم میرے 18-20 بنے تھے. میں نے اتنی جو سے ہے نا اتنے مٹیریل میں میرے اتنے بنے تھے. آپ لوگ دیکھ لیجئے گا کہ آپ لوگوں نے کتنے بنانے ہیں. میں نے کیونکہ ساتھ اپنے نیبرز کو بھی دینے تھے اور ہم جو ہے نا میں نے کچھ بنایا بھی نہیں تھا. کوئی کوکنگ شوکنگ نہیں کی تھی. کھانا شانا نہیں بنایا تھا. تو ہم لوگوں نے یہی کھانے تھے. تو اسی لیے ہم نے یہی نا کھانے تھے. تو اس کے علاوہ اب رمضان کے آپ لوگوں کی کیسی تیاریاں چل رہی ہیں کیا بتاؤں میں آپ کو. میرا کوئی حال نہیں ہے. پتہ نہیں میں یہاں کی مخلوق ہوں بھی کہ نہیں ہوں. ساری زندگی ہو گیا انسٹا یوز کرتے. ساری زندگی ہو گیا یوٹیوب یوز کرتے. آج مجھے یاد آ گیا ہے کہ کیوں نہ میں بھی کچھ کروں. کیوں نہ میں بھی ریسیپی شیئر کروں. کیوں نہ میں بھی انسٹا یوز کروں. اللہ گواہ ہے کہ میں کس جگہ کی مخلوق ہوں میں. مجھے تو قسم سے سمجھ ہی نہیں لگی ابھی تک کہ میں ہوں کیا. اب مجھے یہ شوق چڑھ گیا کہ میں نے یوٹیوب چلا لیا. مجھے یہ شوق چڑھ گیا کہ میں نے انسٹا چلانا ہے. ساری زندگی گزر گئی ہے یوز کرتے. کبھی پوسٹیں نہیں کی. کبھی یوٹیوب کو یوز کرنے کا سوچا ہی نہیں ہے کہ میں بھی یوز کروں. میں بھی سوشل میڈیا میں آؤں. آج جو ہے نا مجھے یہ ششکلہ ہو گیا کہ میں نے یہ کام کرنا ہے. تو خیر کوئی نہیں. اللہ جانتا ہے میں کس ٹائپ کی مخلوق ہوں. خیر کوئی بات نہیں. شروعات کر دی. اللہ گواہ ہے کہ 0 سے شروع کیا ہے. نہ کوئی فالوور ہے نہ کوئی سبسکرائبر ہے. کچھ بھی نہیں ہے. 0 سے شروع کیا ہے آپ کی بہن نے. ٹھیک ہے. اب اللہ خیر کرے. تقریباً 1 مہینہ ہونے والا ہے. اب آگے جا کے کیا ہوگا کوئی آئیڈیا نہیں ہے. لیکن اللہ کا نام لے کے شروع کر لیا میں نے آپ کے لیے کہ کوئی بات نہیں دیر آئے مگر درست آئے. شروع کر لو فڑا تم اللہ کا نام لے کے. ہے دیکھیں اب میں نے جو ہے نا وہ چولہے پہ آئل رکھ دیا تھا. ان میں نے فرائی کر لینا ہے. تو اسے سمپل طریقے سے میں نے فرائی کر لینا ہے. تو آپ لوگوں کی ریسیپی اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کیجئے گا. ویڈیو کو لائک کیجئے گا اور دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. ہے میرے بچے کی آواز آ ہی رہی ہوگی پیچھے. میں اسے صلاح کے ویڈیو ایڈٹ کرنے کے لیے آئی تھی کہ میں فٹافٹ ویڈیو ایڈٹ کر لوں گی. لیکن خیر کام کے ساتھ ساتھ اولاد کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. تو اب جو ہے نا بچہ میرا لال اٹھ گیا تھا. اب جو ہے میں اس کے ساتھ بھی نیچے آ رہی تھی کہ چلو اس کے ساتھ لیٹ جاتی ہوں. جتنی محنت ہونی تھی ہو گئی. جتنا کام ہونا تھا وہ ہو گیا. کیونکہ جو مائیں ہوں گی جن کے بچے ہوں گے انہیں تو اس چیز کا آئیڈیا ہوگا کہ جی بچوں کے ساتھ کام کرنا, بچوں کے ساتھ کوکنگ کرنا, کچھ اور کرنا کتنا مشکل ہے. تو بس اپنا بھی کچھ ایسا ہی حال ہے کہ کچھ نہ کچھ کرنے کی چاہت ہے. شروع کرتی ہے اللہ کا نام دے کے. اب اللہ انشاءاللہ تعالیٰ محنت کی کامیابی تو دیں گے کہ جو انسان محنت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ضرور کامیاب کرتے ہیں. ماہ رمضان کے صدقے میں میرے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی کامیاب کرے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی جو ہے نا عزت عطا کرے. کیونکہ بندوں سے تو عزت نہیں ملتی. عزت دینے والی تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. بے شک تمام عزتیں اسی کی ہیں.
تو عزت دینے والے تو خیر اللہ پاک کی ذات ہے. اس چیز کے بارے میں بھی آپ کو ایک بار بتاؤں گی کہ یہ میں عزت کا ورڈ کیوں یوز کر رہی ہوں, مجھے ایک ٹائم پہ کس نے کیا کہا تھا. یہ بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ اپنی پرسنل بات شیئر کروں گی کہ کس کی عزت ہے اور کس کی نہیں. خیر اگر ریسیپی اچھی لگے گی تو ٹرائی کیجئے گا اور کمنٹس میں بتائیے گا کہ کیسی بنی ہے. انشاءاللہ آپ لوگوں کو سب کو بڑی پسند آئے گی, میرے ہسبینڈ کو, میرے بھائی کو, اور آئی تھنک نیبرس کو بھی پسند آئی ہی ہوگی, اتنی بھی بات نہیں ہے. تو خیر آپ لوگوں کو بھی انشاءاللہ پسند آئے گی. تو سبسکرائب ضرور کیجئے گا, دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. ملتے ہیں جی اگلی ریسیپیز کے ساتھ, یا پھر کوئی بیوٹی ٹپ کے ساتھ, یا پرسنل انفارمیشن کے ساتھ, بلاگنگ کے ساتھ. چلے جی, اللہ تعالیٰ آپ کی بھی اچھی عید گزارے, ہماری بھی اچھی عید گزارے. تو یہ دیکھ لیں آپ کتنے کو کرسپی بنے ہیں. آپ لوگوں نے بس سمپل اسے فرائی کرنا ہے. میں نے خیر اتنا تو ہے, مجھے نالج نہیں ہے کہ میں کاٹ کے بھی دکھاؤں یا پریزنٹ کیسے کروں, لیکن میں نے ویسے ہی پک اتار لی تھی تھمبنیل کے لیے. یہ دیکھیں جی.